अस्सलाम वालेकुम जी। पाइनियर डिजिटल मार्केटिंग से नवीद अहमद आज एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। डिजिटल मार्केटिंग फंडामेंटल्स को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं और ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो डिजिटल मार्केटिंग में आना चाह रहे हैं या एज ए कैरियर इसको स्टार्ट कर चुके हैं। सबसे पहले तो गुड न्यूज़ आपके लिए ये है कि डिजिटल मार्केटिंग एक लाइफ टाइम एक फॉर एवर स्किल है। अगर आप इसको सीख लेते हैं प्रॉपर तरीके से और प्रोफेशनली इसको अगर आप करते हैं तो आप ना सिर्फ एक अच्छा रेवेन्यू इसे जनरेट कर सकते हैं बल्कि अपना कैरियर बहुत अच्छे तरीके से इस पर मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, और आपकी वजह से बहुत सारे बिजनेसेस को फ़ायदा हो सकता है, उनकी सेल इंक्रीज हो सकती है। लेकिन ये तब ही मुमकिन होगा जब आपने इसके फंडामेंटल्स को समझा होगा, जब आपने इस फील्ड को अच्छी तरह से पढ़ा होगा, तब ही आप एक सक्सेसफुल डिजिटल मार्केटर इसमें बन सकते हैं। ठीक है, तो आज उन्हीं चीज़ों को आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहे हैं ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो और आप अच्छी तरह से इस फील्ड को समझ के आगे चलें और अपने लिए इसको फ़ायदेमंद बनाएं। तो सबसे पहली जो चीज़ है डिजिटल मार्केटिंग फंडामेंटल्स में वो होता है गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव। अब इसका क्या मतलब है, हमारे पास जैसे ही कोई क्लाइंट आता है अपना बिजनेस की मार्केटिंग करवाने के लिए तो हमने सबसे पहले अपने क्लाइंट से पूछना होता है कि भाई आपका गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव क्या है। अब ये गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव से क्या मुराद है, अब जब एक बिजनेसमैन है वो आएगा आपके पास तो लाजमी बात है कि वो क्यों आ रहा है जी, अपनी सेल इंक्रीज करने आ रहा है, अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए आ रहा है ताकि सेल इंक्रीज हो तो उसका प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज होगा। तो इस तरह हर इंसान की कोशिश होती है, जिस तरह आप में हम सारे मिलकर ये डिजिटल मार्केटिंग अगर कर रहे हैं, इसको पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं क्यों कर रहे हैं, ताकि हम यहाँ पे मेहनत करें, ये काम करके हम पैसे कमा सकें, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर सकते हैं, अपने ख्वाबों को पूरा करें। इसी तरह हर इंसान का एक गोल होता है। जिस तरह हमारा गोल है हम डिजिटल मार्केटिंग में $1000 पर मंथ कमाना चाह रहे हैं। ठीक है, इसी तरह एक बिजनेसमैन है वो कहता है यार मैं फेसबुक पे जाऊंगा, गूगल पे, यूट्यूब पे जाके मैं अपनी एडवर्टाइजमेंट करवाऊंगा तो मेरी ये सेल जो है मुझे 5 लाख रुपए पर मंथ यानी बढ़ जाएगी। यानी ये एक गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव आ गया हमारा। ठीक है, तो हमने क्या करना है अपने क्लाइंट से सबसे पहले उसके गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव या आप कह सकते हैं इसको कह सकते हैं विजन एंड मिशन, उससे पूछते हैं कि भाई आप क्यों करना चाह रहे हैं, कैसे करना चाह रहे हैं, ये सारी आपका मार्केटिंग बजट क्या है, आपका गोल क्या है। तो ये सारी जब तक हमें नहीं पता होंगी, हम क्लाइंट के बिजनेस को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे तो फिर हमारा आगे चलना, अपने क्लाइंट को प्रॉपर सर्व करना मुश्किल हो जाएगा। जब ये काम मुश्किल होगा तो हम क्लाइंट को सेल नहीं इंक्रीज करके दे सकेंगे, उसको जो डिजायरिंग रिजल्ट है वो नहीं प्रोड्यूस कर सकेंगे, तो फिर हमारे लिए आगे उस क्लाइंट के साथ चलना मुश्किल हो जाएगा और इसके साथ साथ हमारी रेपुटेशन भी खराब होगी और इंडस्ट्री भी बदनाम होगी। तो इसलिए इन तमाम नुकसानात से बचने के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है, अपने क्लाइंट से गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव पे बात करनी है, उनको अच्छी तरह अंडरस्टैंड करना है, क्लाइंट के बिजनेस को समझना है, उसकी सोच को समझना है, मार्केटिंग बजट का पूछना है। फिर आपने आगे दूसरे पॉइंट पर आना है, अपने क्लाइंट से पूछना है कि उसकी सोशल मीडिया प्रेजेंस किस लेवल पे है। कुछ लोग होते हैं जो ऑनलाइन की फील्ड को या इंटरनेट को या सोशल मीडिया को समझते हैं कि अगर हमारा बिजनेस है हम इस पे काम करेंगे तो हम रातों रात जो है ना पति बन जाएंगे। तो ऐसा होता नहीं है। जिस तरह ऑफलाइन मार्केटिंग में हमें ट्रेडिशनल मार्केट में जो हमें मेहनत करनी पड़ती है, टफ टाइम देना पड़ता है, इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है, राइट नाउ वो सारी चीज़ें यहाँ पे भी होती हैं। ठीक है, क्यों होती हैं कि भाई ये भी एक फील्ड है, ये कोई अल्लाह दीन का चिराग तो नहीं है कि इसको रगड़ेंगे तो हम सारा हो जाएगा। तो सोशल मीडिया अगर प्रेजेंस नहीं है उस बंदे की, जीरो से वो स्टार्ट कर रहा है, तो फिर हमें उस हिसाब से उसको आगे लेके चलना होगा। सबसे पहले उसके सोशल मीडिया अकाउंट्स हमें बनाने पड़ेंगे, लाइक फेसबुक पेज हो गया, यूट्यूब चैनल हो गया, गूगल माई बिजनेस हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, यानी उसके बिजनेस के अकॉर्डिंग जो जो प्लेटफॉर्म रिक्वायर्ड होंगे वो सारे आपने वहाँ पे अकाउंट वहाँ पे बना लेने। ठीक है, फिर बंदे को पूरा विजन भी देना है कि भाई अभी आपका जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ, ये ऐसे ऐसे होगा जो आगे चल के मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। ठीक है, फिर उसके बाद हमने टारगेट ऑडियंस को देखना है। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई, क्लाइंट के साथ हमारा डन हो गया सारा कुछ। अब हमने क्या करना है जी, अपने टारगेट ऑडियंस को देखना है। जैसे मिसाल के तौर पर एक बंदा है, उसका बिजनेस है क्लॉथिंग का, तो हमने देखना है अब क्लॉथिंग लेडीज क्लॉथिंग है, मर्दों का या मर्दों की है या बच्चों की है, कौन सी है। ठीक है, हमने उस सारी फिर देखना है कि उसकी ऑडियंस कौन सी है। जब ऑडियंस समझ जाए फिर एज ग्रुप को देखना है, फिर सारी चीज़ों को, यानी ये सारी जेंडर वगैरह हो गया, एज ग्रुप हो गया,
پھر لوکیشن ہو گیا. یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھنی ہے کہ اس بندے اس پروڈکٹ کی یا اس بزنس کی یہ ٹارگٹ آڈینس ہے. اگر آپ اچھی طرح سے ٹارگٹ آڈینس نہیں سمجھ سکتے تو آپ اپنی ریلیونٹ آڈینس تک اپنا پیغام نہیں پہنچا سکیں گے. جب آپ کی ریلیونٹ آڈینس تک آپ کا پیغام نہیں جائے گا تو آپ کبھی بھی اپنی سیل کو انکریز نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے گولز اینڈ آبجیکٹیو, اس کے بعد سوشل میڈیا پریزنس, پھر اس بزنس کی ٹارگٹ آڈینس کو آپ نے اچھی طرح انڈرسٹینڈ کرنا ہے. پھر جو ضروری چیزیں ہوتی ہیں جس طرح فیس بک پکسل ہے, انالیٹکس ہو گئے, باقی چیزیں ہو گئی, ٹیگ مینیجر ہو گیا گوگل میں, تو یہ ساری چیزیں پھر آپ نے وہاں پہ انٹیگریٹ کرنے کے بعد یہ سارا کام یعنی وہ کرنا ہوتا ہے. لیکن وہ ایڈوانس لیول کی چیزیں وہ بعد میں آپ کر لیں گے, یا آپ نے پڑھی ہوں گی سمجھی ہوں گی تو آپ کو پتہ ہوگا. ٹھیک ہے. پھر یہ ٹارگٹ آڈینس ہو گئی. اب ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ یہ اس کا کلائنٹ کا ہمارا یہ گولز اینڈ آبجیکٹیو ہے. اب یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, یہ ٹارگٹ آڈینس ہے. تو اب ہمارے لیے آسانی ہے کہ ہم نے کس پلیٹ فارم پہ کلائنٹ کی, پروڈکٹ کی یا بزنس کی یا سروس کی ایڈورٹائزمنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے. جب یہ کنفرم ہو جائے گا, لائک فیس بک پہ کرنی ہے, انسٹا پہ کرنی ہے, یوٹیوب پہ کرنی ہے, لنکڈ ان پہ کرنی ہے, ٹویٹر پہ کرنی ہے, یعنی کون سے پلیٹ فارم پہ کرنی ہے, تو پھر ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے کہ ہم نے اسپیسیفک اسی پلیٹ فارم کو پرائرٹی پہ رکھنا ہوتا ہے, اسی کے بارے میں سمجھنا ہوتا ہے, اسی پہ کام کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. جب یہ 4 چیزیں ہو گئی تو 5ویں چیز آ جاتی ہے اسٹریٹجی. اب ہم نے یہ 4 چیزیں کرنے کے بعد اپنی ایک اسٹریٹجی پلان کرنی ہے. اب اسٹریٹجی پلان کرنے سے مراد کیا ہوتا ہے کہ جی سب سے پہلے تو ہم نے ٹارگٹ آڈینس کو سمجھ لیا, پلیٹ فارم کا ہمیں پتہ چل گیا. اب ہم نے ایڈز رن کرنے شروع کر دیے. ٹھیک ہے. لیکن ایڈز رن کرنے سے پہلے ہم نے اپنی اسٹریٹجی پلان کرنی ہوتی ہے کہ اس کی ٹارگٹ آڈینس کو دیکھا, اس کا ایج گروپ دیکھا, اس کی جینڈر دیکھی, اس کی لوکیشن دیکھی. اب ہم نے کیسے اس کو لے کے جانا ہے. اب ہم وہاں پہ ایک فنل کریٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اب فنل سے مراد یہاں پہ کچھ لوگ کنفیوز ہوں گے, فنل کیا بلا ہوتی ہے. فنل بیسیکلی آپ کے پاس ایک را مٹیریل آ رہا ہے. مثال کے طور پہ آپ کے پاس بہت ساری آڈینس آ رہی ہے. مثال کے طور پہ آپ نے ایک ایڈ چلایا فیس بک پہ, آپ نے فیس بک کو 1500 روپے دیے, تو فیس بک نے آپ کا ایڈ 10,000 لوگوں کو مثال کے طور پہ دکھا دیا. ان 10,000 لوگوں میں سے آپ کی جو ریچ آ گئی ہے جی جناب والا 200 500 یعنی اتنی آپ کی ریچ آ گئی ہے. اس جو آپ کی ریچ آئی ہے 10,000 آئی ہے, اس میں جو انگیجمنٹ آئی ہے وہ 500 آ گئی مثال کے طور پہ, اور اس میں جو کیوریز آئی ہیں آپ کے پاس 100-200 کیوریز آ گئی ہیں. اب وہ 100-200 جو کیوریز آئی ہیں وہ بھی لازمی نہیں ہے کہ وہ سارے بائی کرنے والے ہوں, آپ کے پروڈکٹ میں انٹرسٹڈ ہوں. اس میں ویسے بھی لوگ ہوں گے, تو آپ نے ان کو فلٹر کرنا ہے. اب یہ سارا جو فلٹر کرنے کا پروسیس ہے, را مٹیریل میں سے فلٹر کر کے وہ سارا کچھ کرنا, وہ بیسیکلی فنل کہلاتی ہے. فنل آگے چل کے کسی ویڈیو میں ہم ڈسکس بھی پراپر اس فنل پہ ہم کریں گے کہ فنل چیز کیا ہوتی ہے. تو ویسے اگر آسان زبان میں اس کو کہیں کہ ہم فلٹر والا جو کام کرتے ہیں وہ سارا فنل کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ اسٹریٹجی بھی ہو گئی, فنل بھی ہو گیا. اب ہم دیکھتے ہیں جی ہمارا جو ایڈ چل رہا ہے پراپرلی, یعنی اس میں اگر ہم دیکھیں تو اس کی ہم نے انالائز کرنا ہوتا ہے. اب کہ ہمارے جو ایڈ پہ ہے کیا کیسے کون سے لوگ کہاں سے آ رہے ہیں. یہ اگر 10,000 کی ریچ آئی ہے تو اس میں 500 انگیجمنٹ کیوں ہوئی ہے, زیادہ کیوں نہیں ہوئی ہے, ہماری انگیجمنٹ بڑی کیوں نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا ہے جو کیوریز آئی ہیں 100-200 کیوں آئی ہیں, زیادہ کیوں نہیں آئی, حالانکہ 10,000 ایک بہت بڑا فگر ہے. تو اب ہم نے دیکھنا ہے جی کہ ہمارے ایڈ میں کہاں پہ, ہماری اسٹریٹجی میں کہاں پہ مسئلہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے جی ایج گروپ میں آ رہا ہے, ہم نے کوئی ایسا ایج گروپ یا ایسی کوئی جینڈر جو مثلا فیمیل کی پروڈکٹ تھی, اس میں میل کو تو نہیں ریکمینڈ کر رہے, ہم میل کو تو اپنا ایڈ نہیں دکھا رہے. لوکیشن ہماری ٹھیک ہے, ٹارگٹ آڈینس ہماری ٹھیک ہے, تو پھر ہمارا ایڈ ارریلیونٹ آڈینس کے پاس جا رہا ہے. اس کا مطلب ہے ہماری پراپر سیل یا پراپر ہمارا رسپانس نہیں آ رہا. تو یہ جو سارا کام ہم کر رہے ہوتے ہیں یہ انالائزز ہم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو انالائزز میں جب ہم لوگ جاتے ہیں تو جا کے سب سے پہلے ہم اپنے ایڈز کو جا کے چیک کرتے ہیں. تو اس میں CTR, CPM یہ ساری چیزیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس میں فریکوینسی کیا ہے جی, CTR کیا آ رہا ہے. اب آپ کا جو CTR ہے مین جو رول پلے کر رہا ہوتا ہے آپ کا, وہ CTR رول پلے کر رہا ہوتا ہے آپ کے ایڈ کے سکسیس ہونے میں. اس میں آپ نے کریٹیو ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے. مثلا آپ جو پوسٹ لگائی ہے, جو ویڈیو لگائی ہوئی ہے, آپ نے اس کو چیک کرنا ہے آیا کہ وہ صحیح پرفارم کر رہی ہے. اس کے بعد آپ نے دوسری چیز دیکھنی ہے جی ہمارے جو ایج گروپ ہے, جو ہمارا جینڈر ہے, جو ہماری لوکیشن ہے, یہ سارا ایک ٹیسٹنگ فیز ہوتی ہے, باقاعدہ ایک اسٹریٹجی پلان کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے یار ہمارا CTR ٹھیک نہیں ہے, تو پھر آپ اپنا کریٹیو ٹھیک کریں گے.
کریٹو چینج کریں، نہیں ہے تو پھر اپنے ٹارگیٹ آڈینس کو دیکھیں، ایج گروپ جو باقی جینڈر، لوکیشن، ڈیموگرافکس میں آ جاتی ہیں، وہ ساری چیزیں دیکھیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہم کرتے ہیں اس کو انالائسس کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جب ہمیں سمجھ آ گیا کہ ہمارا CTR ٹھیک نہیں ہے، ساری ٹھیک ہے، تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے، اپنے جو ہم نے پیسے لگائے ہوئے، مثلا 1500 روپے لگائے، ہمیں اتنے آڈینس آئی تھی، تو اس میں کتنے لوگوں نے انگیجمنٹ دی، کیوریز آئی، وہ ساری چیزیں. اب اس کو بیٹر کرنے کے لیے جو ہم ایکشن پرفارم کریں گے اسے کہتے ہیں آپٹیمائزیشن. ٹھیک ہے، اب ہم نے اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپٹیمائزیشن کرنی ہے. آپٹیمائزیشن سے مراد اب ہم اپنے اس ایڈ کو اسکیل اپ کرنے کی کوشش کریں، مزید بیٹر کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں ڈیموگرافکس میں چاہے جا کے کچھ چینجنگ کرنی پڑے، چاہے ہمیں اپنا کریٹو یعنی اپنی پوسٹ یا ویڈیو جو ہم دکھا رہے ہیں وہ ہمیں چینج کرنی پڑے. تو یہ ساری چیزیں ہم جو کریں گے اس کو ہم کہیں گے آپٹیمائزیشن. ٹھیک ہے، اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ فنڈامنٹلز میں کون سی چیزیں آ گئی ہیں؟ سب سے پہلے گولز اینڈ آبجیکٹیو آ گیا، سوشل میڈیا پریزنس آ گئی، اس کے بعد ٹارگیٹ آڈینس آ گئی، پھر اس کے بعد پلیٹ فارمز آ گئے، اسٹریٹجی پلان کرنا آ گئی، اور اس کے بعد انالائسز آ گیا، اور پھر آپٹیمائزیشن آ گئی. ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی. نہیں آئی تو پھر بھی بتائیے گا، دوبارہ آپ کو سمجھا دیں گے. اور وش یو بیسٹ آف لک. تھینک یو. اللہ حافظ.